पाकिस्तान ने हिसाब चुका दिया। T20 वर्ल्ड कप में अमेरिका को शिकस्त दे दी। ग्रीन शर्ट्स 32 रन से कामयाब। अमेरिकी टीम 191 रन के ताकुब में 158 रन बना सकी। उस्मान तारिक के 3 और शादाब खान के 2 शिकार। शाहीनों ने पहले खेलकर 9 विकेट्स पर 192 रन बनाए। साहबजादा फरहान ने 5 छक्कों और 6 चौकों की मदद से 41 गेंदों पर 73 रन बनाए। बाबर आजम ने 32 गेंदों पर 46 रन स्कोर किए। शादाब खान 12 गेंदों पर 30 रन की जारहाना इनिंग्स खेली। उम्दा बैटिंग पर साहबजादा फरहान मैच के हीरो करार। पाकिस्तान को मनाने के लिए भारतीय बोर्ड ने आईसीसी से दरख्वास्त की थी। बीसीसीआई ने भारतीय मीडिया के झूठे दावों का भांडा खुद ही फोड़ दिया। नायब सदर बीसीसीआई राजीव शुक्ला ने एतराफ किया, भारतीय बोर्ड ने बार बार पाकिस्तान को मनाने की दरख्वास्त की थी। मुज़ाकरात कामयाब बनाने पर आईसीसी को खराज तहसीन पेश करता हूँ। साबिक कप्तान सौरव गांगुली ने कहा, खेल और सियासत अलग अलग ही रखनी चाहिए। कांग्रेस रहनुमा शशि थरूर ने एक बार फिर मोदी सरकार को आईना दिखा दिया। कहा, सियासतदान अपनी सियासत कहीं और करें, पाकिस्तान और भारत को क्रिकेट खेलने दें। खुशी है, पाक भारत मैच हो रहा है, क्रिकेट नहीं रुकनी चाहिए। बांग्लादेश के मामले पर पाकिस्तान के उसूली मौक़िफ़ की जीत। पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगलने वाला गोदी मीडिया भी पाकिस्तान की तारीफ पर मजबूर हो गया। विक्रांत गुप्ता भी मान गए, पाकिस्तान ने बांग्लादेश की लड़ाई बेहतरीन लड़ी और आईसीसी से बात मनवाई। भारतीय मीडिया की चीख पुकार, कहा पीसीबी ने आईसीसी को झुका दिया, पाकिस्तान के बगैर वर्ल्ड कप नहीं हो सकता। भारतीय सहाफियों ने यह भी कहा, पाकिस्तान ने वर्ल्ड कप से पहले ही भारत को शिकस्त दे दी। पाकिस्तान ने भारत को क्लीन बोल्ड कर दिया। पाकिस्तान सबसे महंगे क्रिकेट बोर्ड को 2 दिन में घुटनों पर ले आया। पाकिस्तान सुपर लीग की तारीख का पहला प्लेयर ऑक्शन आज कज़ाफी स्टेडियम लाहौर में होगा। तकरीब सुबह 11:30 बजे शुरू होगी। मकबूल तरीन फ्रेंचाइज कराची किंग्स समेत तमाम 8 टीम्स अपना स्क्वाड मुकम्मल करेंगी। हर फ्रेंचाइज के पास स्क्वाड की तश्कील के लिए 45 करोड़ रुपए का पर्स मौजूद। तमाम फ्रेंचाइजेज ने 4 और इस्लामाबाद यूनाइटेड ने 3 खिलाड़ी रिटेन किए थे। टीम्स एक खिलाड़ी डायरेक्ट साइन भी कर चुकी हैं। नीलामी की तकरीब ए स्पोर्ट्स पर बराह रास्त नशर की जाएगी। PSL 11 का आगाज 26 मार्च से शुरू होगा। पेशावर में PSL सीजन 11 के मैच कराने का फैसला। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की पेशावर हेडक्वार्टर्स में सिक्योरिटी सूरत हाल पर इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहा, PSL से मुतालिक पेशावर को आज खुशखबरी दी। KP में बहुत ज्यादा टैलेंट है। एपेक्स कमेटी मीटिंग के बाद फॉलो अप मीटिंग हुई है। हम सब मिलकर दहशतगर्दी को शिकस्त देंगे। इस्लामाबाद सानहे की तहकीकात में KP पुलिस ने बहुत अच्छा काम किया। कामयाबी का क्रेडिट सूबाई पुलिस को दूंगा। पेशावर कोर हेडक्वार्टर्स में सिक्योरिटी सूरत हाल पर इजलास में वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी, वजीर आला KP, मुशीर कौमी सलामती, कोर कमांडर पेशावर और दीगर ने शिरकत की। दहशतगर्दी के वाकयात में शहीद शहरियों, सिक्योरिटी एहलकारों को खराज अकीदत पेश किया गया। अलामिया के मुताबिक तरक्याती मंसूबों और अस्करी कार्रवाइयों के जायजे के लिए वजीर आला की सरबराही में ज़ैली कमेटी कायम कर दी गई। खुसूसी ज़ैली कमेटी माहाना बुनियादों पर सिक्योरिटी और तरक्याती उमूर का जायजा लेगी। आर्जी बेघर अफराद के मसाइल के हल के लिए मौसर इंतजाम करने का फैसला। वफाक और खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के खिलाफ पॉलिसी उमूर पर मुकम्मल हम आहंगी यकीनी होगी। नॉन कंस्टपेड गाड़ियों की मरहलावार प्रोफाइलिंग पर भी तवज्जो देने का फैसला किया गया। पाकिस्तान रमजान से पहले अफगानिस्तान में दहशतगर्द गिरोहों के खिलाफ कार्रवाई कर सकता है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू। कहा, हतमी वक्त नहीं बताया जा सकता, जितना जल्दी हो पाकिस्तान को रिस्पांस देना पड़ेगा। दहशतगर्दी का सिलसिला अफगानिस्तान से रुक नहीं रहा। अगर वो सिर्फ तमाशाई हैं तो शरीके जुर्म है। सालिसों को भी एहसास होगा ताखीर के नुकसानात पाकिस्तान को उठाना पड़ रहे हैं। ये वाज़े होना चाहिए, सियासी मिलिट्री इदारों को शाना बशाना दहशतगर्दी का मुकाबला करना है। कोई सियासी मसलहत से काम लेता है तो वो मुल्क और अपनी जमीन से वफा नहीं कर रहा। बानी PTI से अडियाला जेल में सलमान सफदर की 3 घंटे तवील मुलाकात खत्म।
سلمان صفدر نے ملاقات کے بعد بتایا بانی کی صحت ٹھیک ہے۔ سپریم کورٹ نے سلمان صفدر سے بانی کی ملاقات کرانے کا حکم دیا تھا۔ بیرسٹر سلمان صفدر بطور فرینڈ آف کورٹ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے لیے اڈیالہ جیل پہنچے تھے۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے ریمارکس میں کہا تھا سلمان صفدر بانی پی ٹی آئی کو دستیاب سہولتوں سے متعلق تحریری رپورٹ دیں، تفصیل سے بتایا جائے وہ کس حال میں ہے، رپورٹ دیکھ کر جمعرات کو سماعت کریں گے۔ سپریم کورٹ نے سپرنٹینڈنٹ جیل سے بھی بانی پی ٹی آئی کی حالت سے متعلق رپورٹ طلب کر لی۔ توشہ خانہ فوجداری کیس میں ٹرائل کے خلاف درخواستوں پر سماعت ملتوی۔ آج بانی پی ٹی آئی کی بشرا بی بی سے ملاقات ہوئی۔ بشرا بی بی نے بتایا انجیکشن لگنے کے بعد بانی کی متاثرہ آنکھ 10% بھی ٹھیک نہیں ہوئی۔ بشرا بی بی کی بہن مریم ریاض وٹو کی ایکس پوسٹ لکھا آج فیملی کی بشرا بی بی سے ملاقات ہوئی۔ بشرا بی بی کو بانی کی صحت سے متعلق تشویش ہے۔ پارٹی رہنما بانی کی صحت پر عدالتوں سے رجوع کریں، معاملہ انسانی حقوق کی تنظیموں اور عالمی میڈیا کے سامنے بھی رکھا جائے۔ بانی پی ٹی آئی کو باقاعدہ طبی دیکھ بھال کی ضرورت ہے۔ کراچی وفاق کو دے دیا جائے تو 3 مہینے میں نمایاں تبدیلی نظر آئے گی۔ کراچی لاوارث نہیں رہے گا، اچھی خبر ہے، مسائل حل کرنے جا رہے ہیں۔ فیصل وابڈا کی پروگرام دی رپورٹرز میں گفتگو، کہا 28ویں ترمیم میں محرومیوں کا خاتمہ ہوگا، یقین ہے اس میں این ایف سی صوبوں کے انتظامی معاملات کو دیکھا جائے گا۔ فیصل وابڈا نے کہا فیلڈ مارشل اور فوج کے بارے میں برا بھلا کہنے والوں سے بھی دہشت گردوں جیسا سلوک ہونا چاہیے۔ فیلڈ مارشل امید کی کرن بن کر سامنے آئے، ٹرین کو پٹری پر لائے۔ فیلڈ مارشل نے ان حالات میں دشمن کو بھی منہ توڑ جواب دیا، جنگ بھی جتوا دی۔ وفاق سے صوبے کے بقایا جات لے کر رہوں گا، کوئی دھمکا کر اپنی بات منوا لے گا، یہ اس کی بھول ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کہتے ہیں عوام اور صوبے کے مفاد کے لیے ساتھ بیٹھوں گا، ذہین لوگ باہر جائیں گے تو یہاں صرف پٹواری رہ جائیں گے۔ آئی ایم ایف نے چارج شیٹ کی 5300 ارب کرپشن ہوئی لیکن کسی کو فرق نہیں پڑا۔ 13 متاثرین کے لیے 4 ارب روپے پر آسمان سر پر اٹھا لیا گیا۔ ریاستی اداروں کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کے کیس میں سہیل آفریدی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری، گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم۔ اسلام آباد کے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ نے وارنٹ غیر حاضری پر جاری کیے۔ بلوچستان کو فتنہ ہندوستان کے خلاف آپریشن میں ہر ممکن تعاون فراہم کریں گے، بلوچستان کے عوام اور حکومت کے شانہ بشانہ ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کے ساتھ میڈیا سے گفتگو، کہا بلوچستان کے لیے پنجاب کے وسائل اور خدمات میسر ہیں، جس قسم کی بھی مدد کی ضرورت ہوگی پنجاب حاضر ہے، دعا ہے بلوچستان جلد امن کا گہوارہ بنے۔ افغانستان دہشت گردوں کا محفوظ ٹھکانہ، سلامتی کونسل نے دنیا کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ رپورٹ میں بتایا افغان طالبان رجیم نے دہشت گرد گروہوں کو سازگار ماحول فراہم کر رکھا ہے۔ کالعدم ٹی ٹی پی کو زیادہ آزادی اور سہولت ملی ہوئی ہے۔ امریکی اور نیٹو ہتھیاروں کے ذخائر سے ٹی ٹی پی کے حملوں میں اضافہ ہوا۔ کالعدم ٹی ٹی پی نے جدید ہتھیار، رات میں دیکھنے والے آلات اور ڈرون نظام استعمال کیے۔ افغان عبوری حکومت نے ٹی ٹی پی کو ہتھیار اور آلات اجازت ناموں اور سفری دستاویز کے ساتھ فراہم کیے۔ دہشت گرد گروہ کمرشل سیٹلائٹ اور مصنوعی ذہانت کے ٹولز استعمال کر رہے ہیں۔ خطے سے آگے دوسرے ممالک میں بھی دہشت گرد حملوں کا خطرہ بڑھتا جا رہا ہے۔ ٹی ٹی پی القاعدہ سے منسلک گروہوں سے گٹھ جوڑ بڑھا سکتی ہے۔ القاعدہ برصغیر کی قیادت کی کابل میں موجودگی کی اطلاعات ہے۔ کھاریا میں بین الاقوامی پاکستان آرمی ٹیم اسپرنٹ مقابلے کا اختتام، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ پاک فوج کی بنیادی اقدار، بالخصوص کردار، جرت اور قابلیت کو اجاگر کیا۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستانی فوجیوں کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ کہا اس نوعیت کی کثیر القومی مشقیں اجتماعی تیاری کو مضبوط بنانے اور بدلتے ہوئے جنگی تقاضوں سے ہم آہنگ ہونے میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔
ISPR کے مطابق مقابلوں میں امریکہ، قطر، سعودی عرب، بحرین، مراکش سمیت 19 ممالک کی ٹیمز نے حصہ لیا۔ فیلڈ مارشل آصم منیر نے نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم سینٹر پبی میں مختلف تربیتی سرگرمیوں کا مشاہدہ کیا۔ جاپان نے روایات اور جدت کو ایک ساتھ اپنایا۔ جاپان ہر مشکل وقت میں پاکستان کے ساتھ کھڑا رہا ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا جاپان کے قومی دن اور شہنشاہ جاپان کی سالگرہ کی تقریب سے خطاب۔ جاپان کی حکومت اور عوام کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ صدر کی انتخابات جیتنے پر وزیر اعظم کو مبارکباد۔ تقریب کے اختتام پر شہنشاہ جاپان کی سالگرہ کا کیک کاٹا گیا۔ صدر آزاد کشمیر سلطان محمود کی وفات کے بعد نئے صدر کے انتخاب پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی آمنے سامنے۔ دونوں جماعتوں میں ڈیڈ لاک برقرار۔ آزاد کشمیر میں نئی حکومت کو 3 ماہ پورے ہونے سے پہلے نئے سیاسی بحران کا سامنا۔ سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر کہتے ہیں صدر آزاد کشمیر کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہی ہوگا۔ پیپلز پارٹی صدر کا امیدوار لانے کی خواہش مند مگر مطلوبہ ووٹ موجود نہیں۔ مسلم لیگ نون صدر آزاد کشمیر کا الیکشن اپنے طور پر لڑے گی۔ ڈپٹی اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد پر مسلم لیگ نون پارٹی کی حمایت نہیں کرے گی۔ جاتی سردی نے رنگ دکھا دیا۔ بلائی علاقوں میں برف باری کا زور، وادیوں میں برف کی چادر تن گئی۔ اسلام آباد سمیت مختلف شہروں میں بارش سے سردی بڑھ گئی۔ مانسیرا کے میدانی علاقوں میں بارش، شوگران، ناران، کاغان میں برف باری، مری، گلیات، ایوبیا، نتھیا گلی اور ٹھنڈیانی میں رات سے برف باری جاری۔ پشاور میں وقفے وقفے سے بارش، سردی بڑھ گئی۔